वक्त बदलने में वक्त नहीं लगता। एक समय था जब गुजरात में दंगे कैसे भड़के, कौन था इसके पीछे, नरेंद्र मोदी के खिलाफ जांच चल रही थी। अमेरिका जैसे देशों में मोदी पर बैन लग गया। लेकिन जैसे ही वक्त बदला और फिर अडानी के उड़ान में मोदी जी गुजरात छोड़ जैसे ही दिल्ली पहुंचे, मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बने, तो खेला ही बदल गया। गुजरात दंगे में जितने भी लोग, चाहे पत्रकार हो, आईपीएस अफसर हो, एक्टिविस्ट हो, मोदी के खिलाफ गवाही देते हुए नजर आए थे या पीड़ितों का साथ देते हुए नजर आए थे, उन्हें जेल में डाल दिया गया। लेकिन हर चीज का एक अंत होता है और अब लगता है कि वो अंत बहुत ही करीब है। गुजरात दंगे पर सुप्रीम कोर्ट का एक एक फैसला मोदी जी को गुजरात हाई कोर्ट को बड़ा महंगा पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात हाई कोर्ट को फटकारते हुए तीस्ता सितलवाड़ को जमानत दे दी। तीस्ता सितलवाड़ को जेल में बंद रखने की कोशिश गुजरात पुलिस की पूरी तरह से फेल हो गई। क्या है पूरा मामला? सुप्रीम कोर्ट ने किस अंदाज में गुजरात हाई कोर्ट को फटकार। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन मुनाफिकों की मुनाफिकत से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये देखा आपने 1 मिनट 11 सेकंड का ये इसलिए रखा मैं कि देखिए आप लोग ख़ुद आँखों से और आप लोग फ़ैसला कीजिए। अब ये फेंको भाई, जुमला भाई, तड़को भाई, टी भाई कहाँ से बच सकता है? बचने को तो वो टाइम पे बहुत बड़ी तरीके से बचा लिए। वो एल के अडवाणी का भला हो, ये बोलेंगे भला, हम तो नहीं बोलेंगे भला। हम तो बोलेंगे कि अल्लाह नस्ते नाबूद कर दे, अल्लाह ज़मीन बोस कर दे, अल्लाह राख में मिला दे, अल्लाह गटर में मिला दे इनको। बहरल केफ इनको एक ओहदे से दूसरा ओहदा, गुजरात से दिल्ली पहुंचना, उसके बाद काबिज हो जाना, ये सारा एक प्रोग्राम के तहत तय पाया। इतने जाने लेने के बाद, इतना खून बहाने के बाद, इतने मासूम बच्चों की जाने लेने के बाद, कई माओं के गोदे उजाड़ने के बाद, कई भी औरतों को बेवा करने के बाद, कई बीवियों को बेवा करने के बाद, कई मर्दों को बीवियों से अलग करने के बाद, कई औलादों को माँ बाप से अलग करने के बाद, कई माँ बाप को औलाद से अलग करने के बाद, अब उसका खामियाजा इतने सालों के बाद उन मासूम आवाम की दुआएं जो इंसाफ की गुहार लगाते लगाते जो दुनिया से जा चुकी है, अब उनकी रूहानी को भी खुशी महसूस होगी और उनकी नस्लों को, उनकी औलादों को भी खुशी महसूस होगी, क्योंकि अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त ने एक ऐसे ईमानदार जज को पैदा किया जो उसने पर्सनल तरीक़े से अपने हाथ में लेकर इस 92 फसादात को गुजरात के जो बिल्कुल स्क्रीन पे ला चुका है। उस 92 में मालूम है उसको जब ये हादसा पेश आया था, ये करने के बाद सारी दुनिया से इसका बैन किया गया था, इसको सारी दुनिया से बायकॉट किया गया था इसको, चाहे अमेरिका हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे हॉलैंड हो, चाहे न्यूजीलैंड हो, चाहे कीनिया हो, चाहे जीसीसी और यूरोप ममालिक तो पूरे नाम से भी नफरत करते थे। उसके बाद फिर बोसमबासी भी चालू हो गई, यहाँ वहाँ पपिया लेना भी चालू हो गया। जैसे ही देश पे काबिज हुआ, उसने पूरा तख्ता ही उलट गया। ये आप लोगों ने अच्छी तरह देखा।
اس 92 کے بعد اب سیدھے 92 بولے تو 31 سال کے بعد انصاف ہونے جا رہا ہے. تو وہی اس بلقیس بانو جو اپنے انصاف کے لیے تھک سی گئی، ختم ہو گئی، لیکن اس کو انصاف نہیں ملا تھا. اب اس کی بیٹی یعنی اس کی نواسی کے پاس پختہ ثبوت ہے جو اس نے کام کرایا، اور اس ٹائم کے اس کے وہ ویڈیوز جو ٹھہر کے جس طریقے سے پولیس کو بڑھاوا دیا، پولیس کے ذریعے کرایا، یہ سارے چیزیں جیسا اس نے CGI چندرچوڑ کے حوالے کرنے کی بات کی، اس کو فوراً گرفتار کیا گیا. گرفتار کر کے اس کو کوشش یہ کی گئی کسی طریقے سے وہ ثبوت حاصل کیا جائے، وہ ثبوت کو مٹایا جائے. لیکن سپریم کورٹ CGI چندرچوڑ بیچ بچاؤ کرتے ہوئے اس کو سیدھے بل بھی دے دیے، اور اس کو پروڈکشن بھی دے دیا، اور سارے چیزیں جہاں پہنچانا چاہ رہی تھی وہ ادھر چلے گئے. اب ان کو کون بچا سکتا؟ اب کون بچا سکتا؟ اب کوئی نہیں بچا سکتا. اب ان کے پاس بچنے کے لیے کوئی راستے نہیں ہے. انہوں جو کیے ہیں وہ سزا تو ملے گی، چاہے 31 سال ہو یا 131 سال ہو، لیکن انصاف ہو رہا ہے الحمدللہ. اس لیے بولتے اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی، جب وہ گرجتی ہے تو ایسے ہی برستی ہے. اس لیے کہتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، اللہ سبحانہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ملتا ہے. کتنا صبر کیے، نسل اجڑ گئے، نسل کو تباہ کیا گیا، سینے کاٹے گئے، ندیاں بہہ گئے خون کے، لیکن انصاف کسی کو نہیں ملا. ہاں البتہ تحفے ملے، ان کو تحفے ملے، گفٹ کی شکل میں بڑے بڑے ہدیے ملے، ایک ایسا نام، ایک ایسا وہ کر دیا. اب ساری چیزیں سامنے آ چکے ہیں، اب بچنے کا تو کوئی چانس نہیں ہے، نہ بچ سکتے. اب یہ بالکل یہ طے ہے. اب جس طریقے سے بل ملی ہے اس کو، اب یہ ساری ذمہ داری اس کو پروڈکشن دینا پولیس کی ذمہ داری ہو گئی. اور CGI چندرچوڑ نے یہ صاف الفاظوں میں کہہ دیا اگرچہ اس لڑکی کو دھکا لگا تو تمہاری سرکار ذمہ دار ہوگی، تمہاری سرکار خود ذمہ دار ہوگی. یہ کہتے ہی بڑے بے آبرو ہوئے انہوں، بڑے بے عزت ہوئے انہوں. جتنی کوشش کرے تھے کسی طریقے سے اس کو جیل میں پھنسا دیا جائے، اس کے بعد اسی طریقے سے اس کو بھی ختم کر دیا جائے اور سارے ثبوت کو مٹا دیا جائے. انہوں اتنے گواہیں مٹائے انہوں، لیکن یہ بچ گئی تھی، معلوم یہ بچ گئی تھی. اور ایک زیب خاتون ہے جو وہ بھی چشم دید ہے، اور اس کے پاس بھی ایسے پختہ ثبوت موجود ہے جو اس کو بھی پھنسائے تھے، یہ لوگ گرفتار بھی کرے تھے، اور کسی طریقے سے اس کو بھی جیل بھیجنے کی پوری کوشش کر رہے تھے. اور اس کے ہائی کورٹ سے، گجرات ہائی کورٹ سے بل بھی نامنظور ہو گئی تھی، لیکن اس کے وکیل نے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، اس کو بل بھی مل گئی، اور وہ جیل سے باہر بھی نکل چکی ہے. اور صاف الفاظوں میں اس نے کہہ دیا ہے گودی میڈیا کے کچھ اینکروں کو جو جا کے اس سے سوال کرے، کہہ دیا ہے جو چیز میرے پاس ہے میں بولے گی نہیں، وقت آنے پر جب جج صاحب جب میرے کو بلائیں گے میں جا کر سارے چیزیں رکھوں گی، وہ بھی میں اپنی زبان سے نہیں بولوں گی، زبان سے کم بولوں گی اور آنکھوں سے دکھاؤں گی زیادہ. ویسے چیزیں میرے پاس دستیاب ہے جو نہ جھٹلا سکتے نہ دبا سکتے. یہ کہہ کر اس نے بالکل یہ لوگوں کے اب کانے ٹھہرا کر دیے ہیں اور ان کے رومٹے ٹھہر گئے ہیں. یہ دیکھنے لائق بات ہوگی میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں. بہرکیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے.
نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے ہی کامیابی دیتا ہے. دیکھیے اور کس کے خلاف سارے پروف جمع ہوئے ہیں، آپ کہاں سے بچو گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ بھی ایک ٹائم تھا، چاہے ڈاکٹر ہو، چاہے کمپاؤنڈر ہو، چاہے کلرک ہو، چاہے انجینئر ہو، جو بھی بات کر رہے تھے یہ غلط کر رہا ہے انہیں گواہیں کورٹ تک جا رہے تھے. واپس ہونے کے بعد کورٹ سے گھر کو نہیں، اس کے بعد وہ لاپتہ ہو جا رہے تھے. وہ ایک دور تھا، یہ ایک دور ہے. اب آنے والا بھی ایک دور ہوگا انشاءاللہ تعالی. اللہ حفاظت فرمائے، اللہ ہر آبا سے محفوظ رکھے، ہر شر سے محفوظ رکھے، خاص کر ان پاکھنڈیوں کی نجیز حرکتوں سے اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہرکیف اجازت چاہتا ہے آپ کا بھائی. السلام علیکم.